جائے گا ایک مرتبہ پھر گزارش کروں گا جو احباب کھڑے ہیں ان سے گزارش ہے کہ برائے مہربانی ادب کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے تشریف رکھیں اور تلاوت کلام پاک سماعت فرمائیں أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بلد والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم فما يكذبك بعد بالدين فما أليس الله بأحكم الحاكمين آمنت بالله صدق الله العظيم نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری بلا تمہید و تاخیر بھائی محمد عصمت اللہ صابری صاحب آپ سے گزارش کروں گا آپ سرکار کی بارگاہ میں حاضری پیش کرنے کا شرف حاصل فرمائیں صلی اللہ رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا
وبلّا. فل کی کردا جنا وی حسین ہووے کدی کلی دی سن کر سکدا کوئی جنا وی سکیے سونے دی یارو تلی دی ریس دی کر سکدا لکھ بھی بتا ابلی حاکم میرے حضور دا ایک پاسے او دوجا ال دی ریس کر سکدا جے شاہ صاحب نے حکم دتا ہے اون دے مطابق ایک کلام پیش کر دیا شاہ صاحب دی فرمائش دا کلام یا علی یا علی یا علی یا علی یا علی یا علی سارے مل کے بولو سارے حاضری ہو جائے پڑھیے یا علی یا علی یا علی یا علی یا علی یا علی مولا یا علی یا علی یا علی یا علی یا علی یا علی مل کے مارو علی یا علی یا علی یا علی لب کا لامی جسم کا جسم علی میں نہیں کہہ رہا ہے یہ قول نبی تجھ کو نام علی سے زینب کوئی کام بگڑنے نہیں دیتا جسم کا جسم علی میں نہیں کہہ رہا ہے یہ قول نبی تجھ کو نام علی سے کیا مسئلہ اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے یا علی ایک بڑی دروشی پڑھو سرکار غازی عباس پاک دی شان دو شعر پیش کر کے انشاءاللہ سونے بھائی بیٹھے نے پیران اندر مہمان سارے بیٹھے نے 50 60 مہمان نے جڑا ایتھے بنے اے ذرا گراؤنڈ ذرا کو ہیں اٹھے نے اے بھائی دے مگر نہ ہٹ پے گئے اٹھ پچھڑ جاؤ انتظامیہ کدے بندے نے خالص صاحب ہاتھ لا لو کہتے تو میں کھلو گیا اٹھا پچھڑ اٹھو پتر آپ چھٹو بڑے بندے اگے آ جاؤ کیوں سنگتے پے ہو اٹھو اٹھو میرا کسی نہ کرو صحیح اٹھو بندے رکھو بندے رکھو اٹھو بندے رکھو اٹھو ہیلو پیچھا کر پیچھا کرو یار پیچھا بچے بڑے اگے آ جاؤ مہربانی کرو کیوں سنگتے پے ہو ٹھیک ہے نا ہو جاؤ پیچھا تھوڑی گراؤنڈ ویلی دیو مہربانی کرو جناب مہربانی کرو خالص صاحب پوری سختی نو کرتے پے جناب ہوں تو الیکشن لگ گیا ہوں کیا رولا ووٹوں کے پھر ووٹ خراب ہونے نے 5 سال بعد واری ہونی میاں صاحب رسول اللہ وسلم علیکا یا حبیب اللہ
گھر علی دے آیا غازی گھر علی دے آیا غازی پیر دردی دے پایا غازی گھر علی دے آیا غازی پیر دردی دے پایا غازی پاکاں دی ولادت تے جشن والا ماحول بنائی بیٹھے پوری سجدہ تے بلند کر کے آکھے گھر علی دے آیا غازی پیر دردی آیا غازی گھر علی دے آیا غازی پیر دردی تے پایا غازی گھر علی دے آیا غازی پیر دردی تے پایا شبیر و شبر بھی مسکرائے دو میں میرن دے کول آئے شبیر و شبر بھی مسکرائے دو میں میرن دے کول آئے تو جو کرنی ہے دو مارا لے کے چایا غازی دو مارا لے کے چایا غازی پیر دردی تے پایا غازی سجاد بلند کر کے سب نے کہنا ہے گھر علی دے آیا غازی پیر دردی تے پایا غازی گھر علی دے آیا غازی پیر دردی تے پایا غازی کلندر شاہ جی آج سارے عاشق ہی نہیں بلکہ غازی پاک دی ولادت کون کون خوش ہے جڑا سننا چاہندا فرمائے سبحان اللہ اج تے ذات رسول خوش ہے غازی آیا ہے بطول خوش ہے اج تے ذات رسول خوش ہے غازی آیا ہے بطول خوش ہے غازی آیا ہے بطول خوش ہے تو جو کرنی ہے رنگ دعاواں نے لایا غازی رنگ دعاواں نے لایا غازی ہتھاں دونوں نے بلند کر کے کہنا ہے پیر دردی تے پایا غازی گھر علی دے آیا غازی پیر دردی تے پایا غازی غازی گھر علی دے آیا غازی پیر دردی تے پایا غازی نعرہ حیدری نعرہ حیدری تمہید و تخیر ملتمسوں عالم شوق یافتہ قوال شہباز حسین فیاض حسین قوال بدو ملی والے نعروں کی گونج میں استقبال کیجیے نعرہ تکبیر انجنی سجاد بلند کر کے نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری Thank you.
Shams sabre, galuda talabi.
جن کے نام فخر شور سبل کے جن کے نام کے جن کے نام فرشتوں بھی سبل تیرے نام سے تیرے نام سے ہر ابتدا ہے تیرے نام تک ہر انتہا ہے تیری حمد و ثنا الحمدللہ کہ تو محمد کا خدا ہے اللہ اللہ Thank you.
Love.
کملی والے دی شان میں کی دساں ایتھو سکھ دے رب جبریل او کملی والے دی شان میں کی دساں ایتھو سکھ دے اسرافیل مر گئے میں درلے غلامی علی اسرافیل مر گئے میں قائل مر گئے بچہ حمیدہ جی کر حسین میں گئے ہرمی گیر دے پھرن جبریل بن گئے او تیر اپنی ہن سردار مک گئی بوہا لنگ دے خدا کی وہ نعمت ہو جائے نبی کے عشق کا جس دل میں نور روشن ہو تو اس پہ آتش دولت حرام ہو جائے یہ اپنے کائنات سے باہر سوال ہے یہ شانی رسول پاک سمجھنا محال ہے یہ اقلِ کائنات سے باہر سوال ہے شانی رسول پاک سمجھنا محال ہے پھر شانی رسول پاک کون سمجھا ہے اللہ I'm gonna make it.
جبريل سے فرمایا کہ اے مونس و دمسان
جبريل سے فرمایا کہ اقیم سو دمساز جس پردہ وحدت سے تجھے آتی ہے آواز جا کر تو ذرا دیکھ کے پوشیدہ ہے کیا راز جبریل نے کی عرض کہ قدرت مجھے کیا ہے محبوب نے فرمایا کہ جا میری رضا ہے پردہ جو اٹھایا تو نظر آئی نہ کچھ ہے دیکھا تو یہ دیکھا جو یہاں ہے وہ وہاں ہے پردے میں خدا تو نہیں محبوب خدا ہے امامہ کھڑا اسی طرح باندھا تو جناب جبرائیل نے عرض کیا فرمایا آیا نبی کس کا سمجھو خدا کس کا جادو Hey, no!
عرش پر اترا ہوا ہے عرش بری کا چاند چاند رہتا ہے جہاں پہ یہ وہ دور کا چاند ہے موجزے کے پتروں کعبے میں آگے دیکھ لو شادي بغير خاموش تعرسون
شکار ہوا ہے کچھ اس طرح ہوا ہے کچھ اس طرح جیسے کہ دل قرار تھا تھا تیرے بغیر نفس نفس جو اکیلے میں ڈھل گیا ہوگا تمہارا خوف سب میں بدل گیا کنویں سے بچ کے نکل محال تھا علی کا نام زبان سے نکل گیا جنم جنم سے مریضے میں آئے ہیں علی کرم کرے تے شیر تک مست ہوے کسے لوکی دے کول معالج نہیں ہوندا عقل شر دے جال وچ پھسدی اے عشق والے وچ نالج نہیں ہوندا 14 علماں دا جتھے فاضل نہ ہوے او سلام نالج نہیں ہوندا نارالی دا ماریے باواں چک کے تے فائدہ کیے دساں میں فالج نہیں حضرت یہ کرم مجھ میں بھی کیا ہوتا اتنے بھائی نہ دیے ہوتے بس کباس دے دیا اتنے بھائی نہ دیے ہوتے بس کباس دے دیا
مشكل مشكل مشكل
اهبط يا بوسوس اهبط يا
يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نور القمر لا يمكن الصناع كما كان حقه بعد خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر لیکن پروردگار نے قصہ مختصر کیسے کیا بعد خدا بزرگ نبی بعد خدا بزرگ نبی بعد خدا بزرگ نبی قصہ مختصر بعد خدا بزرگ نبی بعد نبی بزرگ علی زری
سارے دوست دیکھ لو پیچھے بھی کھڑے نے کوئی دوست بیٹھ جاؤ ٹھیک ہے نا میرے بھائی اتنے بیٹھ جاؤ بھائی جان اتو بیٹھ جاؤ اتو بیٹھ جاؤ تھوڑے تھوڑے بیٹھ جاؤ سنیا کانا کھوتر بیٹھ جاؤ مول پیلے سر نظر آن دو بیٹھ جاؤ سنے بھائی ماڑی گل نہیں ہے بیٹھ جاؤ یار دیکھ لو کیڈا ترلے والی گل ہے کیڈا کیڑا ترلا مارنا بیٹھ جاؤ ساری تھان اپنی جناب ان شاء اللہ سونا پروگرام چلتا پیا بیٹھ جاؤ پیارے بھائی تھی بیٹھ جاؤ تمہیں سمجھ آتی بھی میری گل کی بیٹھ جاؤ ਇੱਥੇ ਆ ਗੁੱਟ ਪਾਈ ਹੈ ਲੋ ਖਾਲਸਾ ਸਾਹਿਬ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਬਹਾਇਆ ਜੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਕੰਮ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਚੱਲਦਾ ਪਿਆ ਬਹਾਇਆ ਜੇ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਸਾਰੇ ਭਰਾ ਬੜੇ ਚੰਗੇ ਨੇ ਮੰਦੇ ਪਏ ਨੇ ਚਾਚੂ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਖਲੋਤੇ ਹੋ ਅੱਗੇ ਆ ਕੇ ਬਹਿ ਜਾਓ ਜੀ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ حشر تک محمد حسین حشر تک محمد حسین جو طفل نوے مسن شان لیے بیٹھی ہے سر جھکائے ہوئے گویا کر کلام
ممنون من هر کوئی ہے تفن کر اتنا بڑا قریب ہے سارا جہان کھاتا ہے منگر حسین کا اتنا بڑا قریب ہے سہرا کا لاڈلا سارا جہان کھاتا ہے منگر حسین آخر میں روح دونوں کے کیا رب قرآن اور حسین کا انجام Oh,
Yeah!
ترجمة نانسي قنقر.
بجن حضرت بچے بچے تھوڑا چھوٹے وَهِيَ غَالِبَةٌ نَسْكِيَةٌ
Yeah.
Thank you.
تو نبی دیار دا کتا ہے
ایک والی یا دو رہ گئے نے تے دونوں واسطے رب دا ایک بری چپ کر جاؤ سر بولو نا یہ چام کوئی ہے نا یہ ان کا منٹ دے بولو نا تے سارے دوست بیٹھ جاؤ خود بھی بیٹھ جاؤ اے بچے سارے بیٹھ جاؤ آخری دو کوالیاں رہ گئی نے پتر شہر تو اٹھ جاؤ نا اٹھ جاؤ تے سارے دوست چپ کر جاؤ بولو نا ٹھیک ہے نا مہربانی تہاڈی مہربانی مبشر تو سڑک تھوڑا جا Thank you.
سب دو
Yeah.